अस्सलाम वालेकुम। दी ग्रैनीज़ चैनल की तरफ से फ़रहत का प्यार भरा सलाम तमाम बच्चों तक पहुँचे। बच्चों क्या हाल चाल हैं, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज लेके आए हैं अपनी प्रॉफिट्स की, हम जो रह गए थे हमारी कुछ कहानियाँ, हम उसको परस्यू करने लगे हैं। आज हम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में जानेंगे कि कुरान पाक में इसका ज़िक्र कहाँ कहाँ पे आया है और कैसे कैसे आया है। तो सबसे पहले जो है वो सूरा आल इमरान में इसका ज़िक्र पाया जाता है, उसके बाद सूरा मरियम में है, सूरा माइदा में है। तो हम इसके साथ साथ स्टेज बाय स्टेज हम उसको देखते हैं कि इन सूरतों में हमें किस किस आयत में जानने को मिलता है और ये कहानी हमें किस तरह पता चलती है। तो चलते हैं सूरा आल इमरान की आयत नंबर 35। उसमें है कि जब कहा इमरान की औरत ने कि ए रब, मैंने नज़र किया तेरे जो कुछ मेरे पेट में है सबसे आज़ाद रख कर, सो तू मुझसे कबूल कर, बेशक तू ही असल सुनने वाला और जानने वाला है। यहाँ पे जो इमरान और उनकी बीवी का जो ज़िक्र आया है वो मरियम के वालिदैन का है। ये हम यहाँ से पढ़ रहे हैं ताकि हमें पता चल सके कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की जो वालिदा हैं वो किस तरह कलीसा पहुँची और फिर किस तरह आगे ये कहानी जो है वो चलती है। फिर जब उसको जना बोली, ए रब, मैंने तो इस लड़की को जना है। ये भी मरियम की जो वालिदा हैं उनका नाम जो हम तारीख में पढ़ते हैं वो है हन्ना बिनते फाकूज़ा। ये अपने उस वक़्त के मुताबिक जो वहाँ पे रस्म हुआ करती थी कि वो अपने बच्चे को खुदा के नाम पर वक्फ कर दिया करते थे, कलीसा के अंदर दे दिया करते थे, और वहीं पे वो जो बच्चा था वो दुनियावी मशागिल और कैद निकाह वगैरह से बिल्कुल इसमें नहीं पड़ता था, और वो पूरी जो अपनी ज़िंदगी है वो आज़ाद रहकर खुदा ताला की इबादत और फिर कलीसा की खिदमत में लगा रहता था। तो वो समझ ज़ाहिर है कि उनको तो मालूम नहीं था कि बेटा पैदा होगा या बेटी, तो उन्होंने एक मन्नत मानी थी कि मेरे यहाँ जब बेटा पैदा होगा तो मैं उसको कलीसा में दे दूँगी खुदा की इबादत के लिए। तो यहाँ पे जो ज़िक्र है ज़िक्रिया का, जो वहाँ पे कलीसा में थे और जिन्होंने फिर मरियम की गार्डियन के तौर पे उनको कबूल किया गया, तो ये दोनों जब देखते हैं हम रिकॉर्ड में तो हमें पता चलता है कि जो दाऊद अलैहिस्सलाम के आगे सुलेमान अलैहिस्सलाम उनके बेटे थे, उनके बच्चों में से है। तो मैंने कहा कि ये भी हमें थोड़ा सा मालूम होना चाहिए कि ये शाख जो है ये कहाँ पे पीछे से जाके मिलती है। तो उन्होंने कहा कि ये तो मेरे यहाँ तो बेटी ने जन्म लिया है, तो फिर भी मैंने उसका नाम मरियम रखा है और मैं उसको तेरी पनाह में देती हूँ और उसकी औलाद को शैतान मरदूद से। फिर कबूल किया उसको उसके रब ने अच्छी तरह का कबूल, और बढ़ाया उसको अच्छी तरह बढ़ाना, और सुपुर्द की ज़करिया को। जो ज़करिया अलैहिस्सलाम हैं वो इनके रिश्ते में खालू लगते थे। ज़करिया जब भी उनके पास आते थे देखते थे कि वहाँ पे बहुत कुछ खाने के लिए पड़ा है, इस कदर मेवा जात और फल फ्रूट जो कि उस वक़्त मौसम के लिहाज से भी नहीं होते थे। तो जब वो मरियम से पूछते थे कि ये तेरे पास कहाँ से आया, तो वो हमेशा कहती थी कि ये तो मेरी अल्लाह ताला की तरफ से मुझे ये तोहफ़ा दिया जाता है। या वो 13 साल की थी या फिर 15 साल की। जब कहा फरिश्तों ने, ए मरियम, अल्लाह तुझको बशारत देता है एक अपने हुक्म की जिसका नाम मसीह है, ईसा मरियम का बेटा, मर्तबा वाला दुनिया में और आखिरत में और अल्लाह के मुकर्रबों में। ये बातें जब फरिश्तों ने मरियम बीबी को बताई तो वो बहुत ही हैरान भी हुई, परेशान भी हो गई। बोली, ए रब, कहाँ से होगा मेरा बेटा, और मुझको हाथ नहीं लगाया किसी आदमी ने। फरमाया, इसी तरह अल्लाह पैदा करता है जो चाहे, जब इरादा करता है किसी काम का तो यही कहता है कि उसका हो जा तो वो हो जाता है। इसके बाद हम सूरा मरियम में देखते हैं आयत नंबर 23 में, यहाँ से शुरू होता है बीबी मरियम के बारे में। फिर जब उनको दर्द-ए-ज़ा छिड़ी तो वो एक उजाड़ जगह पे जा पहुंची जहाँ एक खजूर की जो दरख्त का वो लगा हुआ था, वो उसके साए में जाके पड़ गई और बोली कि मैं तो इससे बेहतर था कि मैं इससे पहले ही मर जाती। बस आवाज़ दी उसको उसके नीचे से कि गमगीन मत हो, कर दिया तेरे रब ने तेरे नीचे एक चश्मा, और हिला अपनी तरफ खजूर की जड़, उससे गिरेंगी तुझ पर पकी खजूरें। अब खा और पी और आँख ठंडी रख, फिर अगर तू देखे कोई आदमी तो कहियो मैंने माना है रहमान का रोज़ा, सो बात ना करूँगी आज किसी आदमी से। फिर लाई उसको अपने लोगों के पास गोद में। वो उसको कहने लगे, ए मरियम, तूने ये क्या चीज़ तूफ़ान की? ए बहन हारून की, ना था तेरा बाप बुरा आदमी और ना थी तेरी माँ बदकार। फिर हाथ से बताया उस लड़के को। बोले, हम क्यों कर बात करें इस शख्स से कि वो है गोद में लड़का। वो बोला, मैं बंदा हूँ अल्लाह का,
مجھ کو اس نے کتاب دی ہے اور مجھ کو اس نے نبی کیا ہے، اور بنایا مجھ کو برکت والا جس جگہ میں ہوں، اور تاکید کی مجھ کو نماز کی اور زکوٰۃ کی کہ جب تک میں رہوں زندہ، اور سلوک کرنے والا اپنی ماں سے، اور نہیں بنایا مجھ کو زبردست بدبخت، اور سلام ہے مجھ پر جس دن میں پیدا ہوا اور جس دن مروں اور جس دن اٹھ کھڑا ہوں زندہ ہو کر۔ یہ ہے عیسیٰ مریم کا بیٹا، سچی بات جس میں لوگ جھگڑتے ہیں۔ تک جو ہم نے یہ پڑھا ہے اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جب عیسیٰ علیہ السلام اس دنیا میں آ گئے تو پھر فرشتوں نے بی بی مریم کو بتایا۔ ظاہر ہے کہ بی بی مریم بڑی پریشان تھیں کہ میں اب لوگوں کو کیا جواب دوں گی اس کے بارے میں، لوگ مجھ کو کیا سمجھیں گے کہ میں کس کماش کی عورت ہوں جبکہ میں ایک نیک عورت ہوں۔ تو اس پر فرشتوں نے کہا کہ یہ جو بچہ ہے تمہاری گود کے اندر یہ خود بولے گا، بندوں کو خود بتائے گا کہ میں کون ہوں۔ اور واقعی ہی جب بندوں نے پوچھا کہ اے مریم تیرے ماں باپ تو بہت ہی شریف تھے، بہت ہی نیکوکار تھے، تو کیسے نکلی ہے، تیرا بھائی بھی جبکہ بہت، یہ اس میں جہاں پہ ہارون کا نام دیا گیا ہے بی بی مریم کے بھائی، یہ موسیٰ علیہ السلام کے بھائی نہیں ہیں بلکہ یہ بہت بعد کی بات ہے، اس لیے اس کے ساتھ اس کو نہ جوڑا جائے۔ تو یہ جب واقعی ہی وہ لوگ جمع ہوئے اور ان کو لان تان کرنے لگے تو اس وقت اس زمانے میں چپ کا روزہ بھی رکھا جاتا تھا۔ تو جب لوگوں نے اس طرح کے سوالات کیے تو بی بی مریم نے اشارے سے بتایا کہ میں نے روزہ رکھا ہوا ہے اور میں نہیں بول سکتی، اس کا جواب جو ہے یہ بچہ دے گا۔ تو وہ لوگ بڑا ہی برا بھلا کہنے لگے اور کہنے لگے کہ ایک بچہ کیسے بول سکتا ہے۔ اس پر عیسیٰ علیہ السلام جو تھے تو بول اٹھے کہ میں اللہ کا بندہ ہوں، میں اس کی عبادت کرتا ہوں، زکوٰۃ دیتا ہوں، جب تک میں زندہ رہوں گا عبادت کرتا رہوں گا۔ اور ہم جب تفاسیر پڑھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام نے کبھی بھی اپنی جو وہ لوگوں کو تعلیم دیتے تھے اس میں کبھی نہیں یہ کہا کہ میں اللہ ہوں اور میں اللہ کی روح ہوں۔ وہ ہمیشہ سے یہ کہتے آتے تھے کہ میں انسان ہوں، میں اللہ تعالیٰ کا بندہ ہوں اور میں اس کی طرف سے نبی مقرر کیا گیا ہوں، میں اسی طرح زکوٰۃ دوں گا، میں اسی طرح عبادت کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کی جس طرح کہ حکم کیا گیا ہے، اور میں اسی طرح مر جاؤں گا اور اسی طرح اٹھا لیا جاؤں گا جس طرح اللہ تعالیٰ تمام انسانوں کے ساتھ کرتا ہے۔ لیکن بہت سے لوگ جو بعد میں کرسچنز ہیں ان کا یہ کچھ لوگ یہ بہت مانتے ہیں کہ جو مسیح ہیں وہی اللہ ہے اور مریم کا جو بیٹا ہے، تو کہہ دے پھر کس کا بس چل سکتا ہے اللہ کے آگے اگر وہ چاہے کہ ہلاک کرے مسیح مریم کے بیٹے کو اور اس کی ماں کو اور جتنے لوگ ہیں زمین میں سب کو، اور اللہ ہی کے لیے ہے سلطنت آسمانوں اور زمین کی، اور جو کچھ درمیان ان دونوں کے ہے پیدا کرتا ہے جو چاہے، اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ یہ سورہ مائدہ کی آیت نمبر 17 ہے۔ ایک دن عیسیٰ علیہ السلام کے جو ساتھی تھے جو ان کے حواری تھے انہوں نے کہا کہ اے عیسیٰ تو اپنے اللہ تعالیٰ سے مانگ ہمارے لیے ایک ٹیبل جس کے اوپر کے جنت کے جو انواع اقسام کے جو کھانے ہیں اور جو مشروبات ہیں وہ ہمارے لیے بھیجے۔ تو اس پر عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ کیا تمہیں اللہ تعالیٰ پر یقین نہیں ہے، کیا تم اللہ تعالیٰ سے نہیں ڈرتے؟ تو اس پہ کہا کہ نہیں، بات یہ نہیں ہے، لیکن ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ جو کچھ تو کہتا ہے اللہ تعالیٰ کے بارے میں کیا وہ واقعی ہی سچ ہے؟ تو عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں یہ تمہاری خواہش پوری کروں گا، لیکن اگر اس کے بعد ان کی فیتھ جو ہے وہ نہ رہی تو پھر میں ان کو پنش کروں گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ جانتا تھا کہ پاسٹ میں بھی اسی طرح یہ جو لوگ ہیں یہ مختلف پیغمبروں سے اس طرح کے سوالات کرتے آئے ہیں، لیکن جب وہ معجزہ ہو بھی جاتا ہے تو وہ لوگ یقین نہیں کرتے اور کئی بار تو انہوں نے پیغمبروں کو قتل بھی کیا ہے۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس طرح کی تبلیغ کیا کرتے تھے کہ اللہ ایک ہی ہے، اسی کی عبادت کی جائے، امن کا زمانہ تھا، تو اس وقت جو بادشاہ تھا وہ انتہائی ظالم شخص تھا، تو انہوں نے پلاٹ بنانا شروع کر دیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو کروسیفائی کر دیا جائے، یعنی کہ ایک کراس کے اوپر لٹکا دیا جائے زندہ کو ہی، اور اس طرح ان کی موت واقع ہو جائے۔ جب یہ ساری اسکیم تیار ہو رہی تھی تو اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ سے فرمایا کہ میں تمہیں اوپر اٹھا لوں گا اسی طرح زندہ، اور یہ نہیں ہونے دوں گا دوسروں کے ہاتھوں سے۔ تو جیسے کہ ہمارا ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ ہی اوپر اٹھا لیا، اس سے پہلے کہ وہ ان کو مان کرتے کراس کے اوپر
تو لیکن وہ جو شخص تھا جس کو وہ سمجھتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اس کے اوپر چڑھایا گیا سولی پر، وہ اس کی شکل اس طرح کی بنا دی گئی تھی، لیکن وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نہ تھے، بلکہ ان کو تو اللہ تعالیٰ نے زندہ ہی اوپر اٹھا لیا تھا۔ عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی میں اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت سارے معجزوں سے نوازا تھا، جیسے کہ وہ مٹی سے پرندے بناتے تھے، پھر اس کے اندر پھونکتے تھے تو وہ پرندہ زندہ ہو جاتا تھا۔ پھر جو کوڑ کے مریض ہوتے تھے اللہ تعالیٰ نے ان کو طاقت دے رکھی تھی کہ وہ ان کو شفا عطا فرما دیتے تھے، اور پھر جو پیدائشی اندھے ہوتے تھے یہ ان کی آنکھوں کو بالکل ٹھیک کر دیتے تھے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام لوگوں کو بتا دیتے تھے کہ انہوں نے کیا کھایا اور وہ اپنے گھر کے اندر کیا سٹور کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور سب سے بڑا جو معجزہ ہے وہ تو سب سے بڑا معجزہ یہی ہے کہ وہ بغیر باپ کے پیدا کیے گئے اور اپنی ماں کی گود میں ہی تھے جب انہوں نے خود بول کر بتایا کہ میں کون ہوں۔ اس سے بڑا اور معجزہ کیا ہو سکتا ہے؟ تو جب ہم یہ پڑھتے ہیں تو ہمیں ہمارا جو ایمان ہے وہ اور بھی پکا ہو جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو چاہے کر سکتا ہے، صرف اس کی ایک دفعہ کن کہنے سے تمام چیزیں ہو جاتی ہیں۔ تو یہ بہت ہی معلوماتی تھا جتنا ہم نے پڑھا، تینوں صورتوں میں ہمیں جگہ جگہ جو آیتیں ہیں ان سے ہمیں کہانی کے بارے میں معلوم ہوتا ہے۔ تھینکس فار واچنگ بچوں، مجھے امید ہے کہ یہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ خدا حافظ، آئی لو یو۔